बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, तारीख़ इस्लाम सीरीज़ की नई वीडियो के साथ हाजिर हूँ। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी के हालात व वाक़यात आपसे बयान किए जा रहे हैं। पिछली वीडियो में हमने आपको बताया था कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की शादी कैसे हुई थी, उनकी औलाद का जिक्र किया था, आपका हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम की खिदमत में हाजिर होना और फिर फ़िरौन की हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से क्या बहस हुई थी, ये तमाम हालात आपसे बयान किए थे। आज हम आपको बताएंगे कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फ़िरौन के जादूगरों से कैसे मुकाबला किया और आले फ़िरौन पर क्या अज़ाब आए। इसके अलावा हज़रत हस्कील और बीबी आसिया की शहादत का भी तज़किरा करेंगे। तो वीडियो को आगे देखिए, लेकिन उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप पहली दफ़ा आए हैं चैनल पे तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको मज़ीद मालूमाती वीडियोस पहुंचती रहें। तो व्यूअर्स, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को मुतला करने के बाद फ़िरौन ने तैयारी शुरू कर दी और एक रिवायत के मुताबिक 70,000 जादूगरों को सारे ममालिक से तलब किया, फिर इनमें से 1,000 को मुंतखब किया और एक रिवायत के मुताबिक इनमें से भी 80 या 72 को मुंतखब किया। इन जादूगरों ने कहा कि हम इस मुहिम में मूसा पर यकीनन गालिब आएंगे। ऐ फ़िरौन, ये बता कि अगर हम गालिब आए तो हमें तेरी तरफ से क्या मिलेगा। फ़िरौन ने कहा कि हम तुम लोगों को सल्तनत में बड़े बड़े ओहदों पर फाइज कर देंगे। एक रिवायत में है कि फ़िरौन से ये बातें इन 4 बड़े जादूगरों ने की थीं, जिनके नाम ये हैं: साबूर, आरूर, हतूत और मसफ़ा। इन जादूगरों ने फ़िरौन से ये भी कहा कि हम हर हाल में मूसा से जीत जाएंगे, लेकिन ए फ़िरौन, अगर हमारे करतब कामयाब ना हुए तो फिर ये समझना नागुज़ीर होगा कि मूसा का मामला खुदाई मामला है। इब्न अब्बास का बयान है कि फ़िरौन ने तमाम ममालिक से साहिरों को जमा तो कर लिया, इसके अलावा मकाम मरमा में बाकायदा एक साहिरों का स्कूल या मदरसा कायम था, वहाँ के असातिज़ा को बुलवा लिया और सब ने मिलकर मूसा की मुखालफत में जोर लगाया। और एक रिवायत में है कि 2 बहुत बड़े साहिर थे जो सगे भाई थे। जब फ़िरौन का पैगाम उनके पास पहुंचा तो उन्होंने अपनी माँ से कहा कि फ़िरौन ने मूसा से मुकाबले के लिए हम लोगों को बुलाया है, हमें हमारे बाप की कब्र का निशान बता दो। चुनाचा माँ ने निशानदही कर दी। इन दोनों ने जाकर कब्र पर अपने वालिद का नाम लेकर पुकारा और कहा कि 2 शख्स आए हैं, इनके पास एक असा है और हर हाल में कामयाब रहता है। इन लोगों के पास ना कोई लश्कर है, ना कोई इनका बज़ाहिर मददगार है, लेकिन वो सिर्फ असा की वजह से सब पर गालिब रहते हैं। हम इसलिए आए हैं कि हमारी रहबरी की जाए। कब्र से आवाज़ आई कि तुम इसके असा को चुराने की कोशिश करो और ये देख लो इस पर तुम्हारा कब्जा हो जाता है या नहीं। जब वो शख्स सोता हो तो तुम वहां पहुंचकर उसका असा चुरा लो। अगर उसके सोने में वो असा तुम्हारे काबू में ना आए तो समझ लेना कि ये खुदाई बात है और तुम लोग उसे मगलूब ना कर सकोगे। ये मैंने इसलिए कहा कि जादूगर का जादू सोने की हालत में मुअत्तल हो जाता है। ये बात सुनकर वो दोनों कब्रिस्तान से वापस आकर वहां पहुंचे जहां हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम आराम फरमा रहे थे और सो रहे थे। जब ये असा के करीब पहुंचे तो असा ने इन लोगों पर हमला कर दिया। चुनांचा वो दोनों मायूस होकर चले गए। जो मकाम फ़िरौन ने मुकर्रर किया था उस जगह तमाम साहिर और जादूगर जमा हो गए और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का इंतज़ार करने लगे। एक रिवायत में है कि साहिरान फ़िरौन 60 ऊँटों पर रस्सियाँ लाद कर लाए थे और एक रिवायत में है कि फ़िरौन ने 1 माह तैयारी करके मूसा से मुकाबला कराया था। वो इंतज़ार ही कर रहे थे कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अपने भाई हज़रत हारून अलैहिस्सलाम को लिए हुए मकाम मुबाहला और मुकाबला में पहुंच गए। वहां पहुंचकर आप अपने असा पर तकिया करके खड़े हो गए और उनसे कहा, अब तुम अपने करतब दिखाओ। तारीख़ याकूबी में है कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फ़िरौन की तरफ जाने से पहले अपनी बीवी को हज़रत शुएब के पास पहुंचा दिया था। इन लोगों ने रस्सियाँ और इसके अलावा जितनी भी चीज़ें अपने हमरा लाए थे मैदान में छोड़ दिए। वो सारी रस्सियाँ सांप बनकर दौड़ने लगीं और लाखों की तादाद में एक दूसरे पर हमला करने लगीं। ये देखकर हज़रत मूसा ज़रा झिझके। फ़ौरन खिताब हुआ, ए मूसा, घबराओ मत और अपने असा को ज़मीन पर डाल दो। चुनाचा हज़रत मूसा ने ऐसा ही किया। वो असा ज़मीन पर गिरते ही अजदहा बन गया और दूसरे सांपों को निगलने लगा और थोड़ी ही देर में तमाम सांपों को निगल गया। जब तमाम सांपों को निगल चुका तो इसके बाद फ़िरौन के महल को भी निगलने का कस्द किया। ये देखकर फ़िरौन वहां से भाग निकला। फिर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने हाथ बढ़ाकर अजदहे को उठा लिया और वो हाथ में डंडा फिर से बन गया। मौरखीन का बयान है कि इस वक्त एक ऐसा अजीम हंगामा बरपा हुआ
اور ایسی بھگدڑ مچ گئی کہ 25,000 افراد کچل گئے اور فرعون کی خوف کے مارے حالت خراب ہو گئی۔ مختصر یہ کہ فرعون کو شکست فاش ہوئی اور حضرت موسیٰ کے اس معجزے کو دیکھ کر 70 قبائل مسلمان ہو گئے اور جادوگروں میں بھی تقریباً سبھی موسیٰ اور خدائے موسیٰ پر ایمان لے آئے، اور اس کے بعد وہ سب کے سب سجدے میں گر پڑے۔ فرعون نے یہ حال دیکھ کر کہا کہ تم لوگ مجھ سے اجازت لیے بغیر مسلمان ہو گئے ہو، اب تمہاری سزا یہ ہے کہ تم کو پھانسی دی جائے اور تمہارے ہاتھ پاؤں کاٹ دیے جائیں۔ چنانچہ اس نے حکم دیا کہ ان لوگوں کو جمع کر کے جو موسیٰ پر ایمان لائے ہیں پھانسی دے دی جائے اور ان کے ہاتھ پیر کاٹ دیے جائیں۔ ان لوگوں نے کہا کہ چشم دید اور دلائل سے موسیٰ کی نبوت اور ان کے خدا کی خدائی ثابت ہو گئی ہے، لہٰذا ہم ایمان لے آئے ہیں۔ تو جو کرنا چاہتا ہے کر، ہم ایمان کے لیے ہر شدت اور تکلیف کو برداشت کرنے کو تیار ہیں۔ فرعون نے جب ان کا عزم اور استقلال دیکھا تو اچھی طرح سمجھ گیا کہ یہ بات نہ مانیں گے، تو واقعی میں اس نے ان کے ہاتھ پیر کٹوا دیے اور انہیں دار پر کھنچوا دیا۔ علامہ جزائری لکھتے ہیں کہ فرعون وہ پہلا شخص ہے جس نے ایمانداروں کے ہاتھ پاؤں کٹوائے اور انہیں سولی پر چڑھوایا۔ جب ساحروں کا قتل عام جاری تھا، جناب حزقیل جو کہ مومن آل فرعون تھے اور عرصہ دراز سے اپنے ایمان کو چھپائے ہوئے تھے، انہوں نے اپنا ایمان ظاہر کر دیا، چنانچہ وہ بھی قتل کر دیے گئے۔ اس کے بعد ان کی بیوی کو جو کہ فرعون کی لڑکی اینسا کی ماشتہ تھی، اس کو اور اس کے سب بچوں کو یکے بعد دیگرے تندور میں ڈلوا کر جلوا دیا گیا۔ ایک روایت میں ہے کہ زوجہ حزقیل کے سر پر تشت میں آگ بھروا کر رکھ دیا اور اس میں اس کے چھوٹے بچے کو ڈال کر جلا دیا گیا۔ زوجہ فرعون جناب آسیہ بنت مزاحم نے زوجہ حزقیل کے قتل کے بعد دیکھا کہ اس کی روح ملائکہ بڑے احترام سے لیے جا رہے ہیں، تو اس کا ایمان اور بڑھ گیا۔ اسی دوران میں فرعون داخل خانہ ہوا اور اس نے آسیہ سے قتل کا واقعہ بیان کیا، تو آسیہ نے کہا کہ خدا تجھے غارت کرے، تو کیا کر رہا ہے؟ فرعون نے کہا تجھے جنون ہو گیا ہے جو بہکی بہکی باتیں کرتی ہے۔ اس نے کہا میں بہکی باتیں نہیں کرتی، بلکہ میں اپنے رب، تیرے رب اور ساری دنیا کے رب پر ایمان لائی ہوں۔ یہ حالت دیکھ کر فرعون نے مادر آسیہ کو بلوایا اور اس سے کہا کہ تمہاری بیٹی بڑے غلط راستے پر چل رہی ہے، اس سے کہو کہ موسیٰ کے خدا سے بیزاری کرے ورنہ میں اسے قتل کر دوں گا۔ مادر آسیہ نے آسیہ کو سمجھانے کی کوشش کی، لیکن وہ یہی کہتی رہی کہ میں کبھی ایمان سے نہ پھروں گی۔ چنانچہ فرعون نے ان کے ہاتھ پاؤں 4 میخوں میں کھنچوا کر بندوا دیا اور اسی حالت میں وہ انتقال کر گئیں۔ اللہ تعالیٰ نے دنیا میں ہی انہیں یہ بشارت کر دی تھی کہ جنت میں ان کا ایک شاندار مکان ہوگا، اور فرعون کے ظلم کی سختی کو ان کی طرف سے برطرف کر دیا تھا۔ ایک اور روایت میں ہے کہ ان کے جسم پر پتھر رکھ کر انہیں قتل کیا گیا۔ بہرحال فرعون حضرت موسیٰ سے شکست کھانے کے بعد بنی اسرائیل پر مزید سختی کے لیے تل گیا اور اس نے قبطیوں کو ہدایت کر دی کہ ان پر ہر قسم کی سختی کی جائے۔ چنانچہ سخت اذیتیں دینا شروع کر دی گئیں۔ بنی اسرائیل بے انتہا تکلیف میں تھے۔ ایک دن ان کے سربراہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہو کر اپنے حالات سے متعلق فریاد کرنے لگے۔ حضرت موسیٰ نے تسلی دی اور کہا کہ عنقریب تم اچھے حالات سے ہمکنار ہو جاؤ گے، گھبراؤ نہیں۔ پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرعون کی ہدایت کا سلسلہ جاری کیا، مگر پھر بھی وہ براہ راست پر نہ آیا اور نہ ہی بنی اسرائیل کو قید سے چھوڑا اور نہ ان پر سختیوں میں کمی کی، جس کی وجہ سے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بھی تکلیف تھی۔ بالآخر آپ نے بددعا کی اور آل فرعون مختلف عذابوں میں یکے بعد دیگرے مبتلا ہونے لگے۔ مورخین کا بیان ہے کہ سب سے پہلے قحط شروع ہوا جو 3 سال تک مسلسل جاری رہا، پھر طاعون کا عذاب آیا جس میں کافی افراد ہلاک ہوئے، پھر ایک قسم کے کیڑے کا عذاب آیا جس نے تمام زراعت وغیرہ کو تباہ کر دیا، پھر 1 ہفتے کے بعد جوؤں کا عذاب آیا جو 1 ہفتہ رہا۔ ان جوؤں نے درخت، برتن، زراعت، باغ، گھر، کھانا، پانی، جسم، آنکھ، پلک، غرض سب کچھ تباہ کر دیا۔ پھر مینڈکوں کا عذاب آیا اور ہر چیز میں مینڈک پیدا ہو گئے، لوگوں کا کھانا پینا مشکل ہو گیا۔ پھر آب نیل کو قبطیوں کے لیے خون کر دیا گیا، یعنی اسی دریا سے بنی اسرائیل پانی لیتے اور پیتے تھے تو پانی رہتا تھا، اور جب قبطی پانی لیتے تھے اور پیتے تھے تو وہ خون جیسا ہو جاتا تھا۔ یہ حالت بھی 1 ہفتہ رہی۔ آخر کار فرعون نے وعدہ کیا کہ بنی اسرائیل کو میں قید سے چھوڑ دوں گا اور ان پر سختی نہ کروں گا، اور اس مقصد کے لیے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کہا کہ پانی کو بحال کرا دو۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے دعا کی اور پانی ٹھیک ہو گیا، لیکن پھر بھی فرعون نے وعدہ وفائی نہ کی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے مجبور ہو کر پھر بددعا کی اور پھر چند دنوں تک مختلف قسم کے عذاب نازل ہوئے، مگر فرعون اپنی حرکتوں سے باز نہ آیا۔
ایک روایت میں ہے کہ آبلوں کا عذاب بھی نازل ہوا تھا۔ عجائب القصص میں ہے کہ آبلے انہی کے زمانے میں پہلے بطور عذاب پیدا ہوئے تھے اور اب رہتی دنیا تک رہیں گے۔ کعب الاخبار کا بیان ہے کہ واقعہ جادوگری کے بعد سے ترک مصر تک موسیٰ علیہ السلام مختلف عذابوں میں فرعونیوں کو مبتلا کراتے رہے، لیکن پھر بھی وہ ایمان نہ لائے۔ یہ مدت 20 سال کی تھی۔ تاریخ طبری میں ہے کہ جس نے سب سے پہلے اینٹ کو پختہ کیا وہ فرعون تھا۔ دوستو، یہاں پر آج کی ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں۔ اس سے آگے کے حالات و واقعات اگلی ویڈیو میں پیش کریں گے۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔